बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम फर्स्ट ईयर इंग्लिश के पहले लेसन ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक्सरसाइज के फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन को हल करेंगे। क्वेश्चन स्टेटमेंट है फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग द करेक्ट फॉर्म ऑफ द वर्ड, यानी लफ्ज़ दिया होगा उसको मुख्तलिफ शक्लों में और उसकी जो ठीक शक्ल है, जो करेक्ट फॉर्म है, वो हमने ब्लैंक में फिल करनी है। क्वेश्चन नंबर 1, The society of Makkah at the time of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam's birth was marked by widespread blank and injustice. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी यानी कि पैदाइश के वक्त मक्का का मुआशरा किस तरह का था, उसमें क्या क्या था, नाइंसाफ़ी थी। और दूसरी चीज़ जो बताई गई है उसमें पहला ऑप्शन हमारे पास है आइडल, बुत, ये एक नाउन है। आइडोलेट्रस, बुतों को इन्वॉल्व करने वाला, जिसे शिरक भी कहेंगे, ये एडजेक्टिव है। और आइडोलेट्री, बुत परस्ती, ये भी नाउन है। तो आंसर हमारा इसमें आइडोलेट्री है। क्वेश्चन नंबर 2, Despite early personal losses, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam grew into a man of remarkable blank. रिमार्केबल करैक्टर, रिमार्केबल करैक्टराइज और रिमार्केबल करैक्टरिस्टिक। करैक्टर का मतलब किरदार, शानदार किरदार होगा। शानदार किरदार अदा करना या किरदार साजी करना, ये वर्ब है। और यहाँ पे करैक्टरिस्टिक एडजेक्टिव है। दो एडजेक्टिव इकट्ठे नहीं आते। फिर भी करैक्टरिस्टिक अगर ये नाउन हो तो फिर आ सकता है। तो हम तर्जमा करके, क्योंकि मोस्टली हम इंग्लिश जो है वो उर्दू तर्जमे के बलबूते पर ही सीखते हैं, और ये बिल्कुल एक अच्छा तरीका है। आपका ट्रांसलेशन अच्छा होना चाहिए, आपकी इंग्लिश जो है वो हर तरीके से बेहतर हो जाएगी। ज़ाती नुकसानात के अर्ली ज़िंदगी में, इब्तिदाई ज़िंदगी में ज़ाती नुकसानात के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शानदार किरदार वाले आदमी बने। तो आंसर जो है करैक्टर, नाउन, रिमार्केबल करैक्टर, यानी नाउन, एडजेक्टिव के बाद नाउन आएगा। क्वेश्चन नंबर 3, His sallallahu alaihi wasallam fair dealings in trade earned him a reputation for blank and trustworthiness. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनसफाना लेन देन ने ट्रेड कारोबार में अर्न हिम ए रेपुटेशन, आपको एक शोहरत दिलाई। कौन सी दो चीज़ों की? ब्लैंक में ऑनेस्ट आएगा, ऑनेस्टी आएगा या ऑनेस्टली आएगा। और दूसरा ट्रस्टवर्दीनेस, काबिल एतबार होना, दयानतदारी। ईमानदारी और दयानतदारी आई थिंक था, तो देखते हैं। ऑनेस्ट, ईमानदार एडजेक्टिव है, ऑनेस्टी, ईमानदारी नाउन है, और ऑनेस्टली, ईमानदारी के साथ। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो है वो ऑनेस्टी आएगा। ईमानदारी, ये ट्रस्टवर्दीनेस भी नाउन है और फिर ऑनेस्टी भी नाउन है, तो नाउन ही आएगा, ऑनेस्टी। Question number 4, by participating in Hilful Fudul, he sallallahu alaihi wasallam showed his sallallahu alaihi wasallam's lifelong commitment to blank justice. अब एंड जो है वो गलती से लिखा हुआ है बुक पे, मैंने उसको काट दिया। दो चीज़ें नहीं है, ये जस्टिस के साथ आना चाहिए, एक एडजेक्टिव आएगा या जस्टिस के रिलेटेड कोई वर्ड आएगा। तो ऑप्शन हैं हमारे पास, अपहोल्ड, बरकरार रखना, वर्ब है, इन्फिनेटिव है, फर्स्ट फॉर्म जो टू के साथ आती है, जो टू लिखा हुआ है, तो बहुत चांसेस हैं कि ये आएगा। अपहोल्डिंग, ये जेरेंड है, ये भी नाउन का काम करता है। तो अपहोल्डिंग जस्टिस, कानून की बरकरारी, और अपहेल्ड पास्ट है, तो ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। टू के बाद सेकंड फॉर्म नहीं लगा सकते हैं, तो सी तो बिल्कुल गलत है। अब ए और बी में से कौन सा ऑप्शन है?
تو موسٹ کامن استعمال ہوتا ہے ٹو کے بعد فرسٹ فارم انفینیٹیو. تو ہمارا آنسر جو ہے وہ اپ ہولڈ ہے. اپ ہولڈ. کویسچن نمبر 5. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا was deeply blank by Rasulullah's conduct during the trade expedition. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تجارتی سفر کے دوران طرز عمل سے بہت زیادہ تھیں. واز یہ پیسو وائس ہوگا، واز کے بعد تھرڈ فارم آتی ہے. تو چیک کر لیتے ہیں آپشنز ہمارے. امپریس ورب ہے، فرسٹ فارم ہے. یہ امپریشن ناؤن ہے، اور امپریسڈ یہ پاسٹ پارٹیسپل یعنی تھرڈ فارم ہے. تو امپریسڈ جو ہے وہ یہاں پہ آئے گا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا واز ڈیپلی امپریسڈ، بہت زیادہ متاثر تھیں. امپریسڈ ہمارا آنسر ہے. Question number 6. The first revelation was a call to seek knowledge and the blank of Allah subhanahu wa ta'ala. پہلی ریولیشن کے اندر، پہلی وحی کے اندر دو باتیں تھیں. سیک نالج، علم حاصل کرو، اور دوسری باتیں جو بتائی گئیں اللہ تعالیٰ کا انسان پہ جو کرم تھا. کرم ناؤن آنا چاہیے. دی ہے، دی کے بعد ناؤن آتے ہیں، یہاں پہ ناؤن آئے گا. تو فرسٹ ہے جنرس، ایڈجیکٹو ہے، کرم کرنے والا. جنراسٹی کرم ناؤن ہے، اور جنرسلی کرم کے ساتھ ایڈورب ہے. ہمارا آپشن جو کریکٹ آپشن ہے، کریکٹ آنسر ہے وہ جنراسٹی ہے. Question number 7. The teachings of Islam brought about a blank transformation in social fabric of Arabia. اسلام کی تعلیمات نے عرب کے تانے بانے میں، عرب کے معاشرے میں کون سی تبدیلی لے کے آیا؟ ٹرانسفارمیشن تبدیلی ہے. کون سی تبدیلی؟ یہاں پہ ٹرانسفارمیشن کے ساتھ کوئی ایڈجیکٹو آنا چاہیے. ناؤن ہے، ناؤن سر کس قسم کی تبدیلی ہوگی وہ یہاں پہ وہ ایڈجیکٹو آنا چاہیے. ریولوشن ناؤن ہے، ایک انقلاب تبدیلی. ریولوشنائز انقلاب برپا کر دیا، تبدیلی یہ بھی بن نہیں رہا. اور لاسٹ ہے ریولوشنری، انقلاب برپا کرنے والی تبدیلی. یہ آئے گا ریولوشنری، انقلاب برپا کرنے والی تبدیلی. تو ہمارا آنسر سی. کویسچن نمبر 8. Despite persecution, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam continued to preach with patience and زیادتی کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کرنا جاری رکھی. with patience صبر کے ساتھ. اور یہ ایک ناؤن ہے، ایک کوالٹی ہے، اور ایک اور ناؤن آئے گا. تو ریزیلینٹ ایڈجیکٹو ہے، ثابت قدم. تو صبر اور ثابت قدم نہیں، ٹھیک نہیں ہے. ریزیلینس ثابت قدمی، مستقل مزاجی. صبر اور مستقل مزاجی، پیشنس اینڈ ریزیلینس یہ ناؤن ہے. تو چانسز اسی کے ہیں. اور تیسری آپشن ہے ریزیلینٹلی، ثابت قدمی کے ساتھ. تو ترجمے میں دیکھتے ہیں. آپ نے تبلیغ کرنا جاری رکھی صبر اور ثابت قدم، صبر اور ثابت قدمی، اور صبر اور ثابت قدمی والی، ثابت قدمی کے ساتھ. تو ہمارا آنسر جو ہے وہ ریزیلینس ہوگا، بی. Question number 9. The Charter of Medina introduced principles of civic blank and justice for all citizens. میثاق مدینہ نے سب شہریوں کے لیے انصاف، اور دوسری چیز کون سی تھی؟ شہری. سیوک شہری، اور ساتھ میں کون سی چیز تھی؟ ایکول ایڈجیکٹو ہے. شہری برابر، ایکویلٹی شہری برابری.
اور ایکولی برابری کے ساتھ. تو شہری ایڈجیکٹو ہے، اس کے ساتھ ناؤن آنا چاہیے. ایکویلٹی آپشن بن رہا ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا آنسر کیا ہے. مدینہ کے میثاق مدینہ نے سب شہریوں کے لیے سیوک شہری برابری کے قوانین اصول متعارف کروائے. تو آنسر ہمارا بی. Question number 10. The Hijra was a blank movement that led to the establishment of the first Islamic society. ہجرت ایک لمحہ تھا. کیسا لمحہ تھا وہ دیکھتے ہیں، جس نے پہلے اسلامی معاشرے کی قیام کی بنیاد رکھی یا قیام کی وجہ بنی. تو آنسر ہمارا ہونا چاہیے جی، دیکھتے ہیں. ڈیسائیڈ مومنٹ فیصلہ کرنا لمحہ، ڈیسیژن مومنٹ فیصلہ لمحہ، ڈیسائسو فیصلہ کرنے والا لمحہ. تو ہجرہ جو ہے وہ ایک فیصلہ کن، فیصلہ کرنے والا لمحہ تھا. تو ڈیسائسو آنا چاہیے. لیٹس سی جی، ڈیسائسو.